हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अदीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में हम अपने तज्जियाकारों का लेने जा रहे हैं थोड़ा सा इम्तिहान। 4 अहम हमारे पास इश्यूज होंगे और उस पर हमारे तज्जियाकारों को देने होंगे जवाब, लेकिन रैपिड फायर यानी बड़े तेज से। तो सबसे पहला इशू हमारा कोरोना से मुतल्लिक है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से अब तक मजीद 8 अफराद जान बहक हो चुके हैं। इस तरह से हलाकतों की मजमूई तादाद 197, जबकि मजीद नए केसेस सामने आने के बाद मुसद्दिका मरीजों की तादाद 9505 तक पहुंच गई है। पंजाब में ये सूरत हाल सबसे ज्यादा खतरनाक है, जहां मुसद्दिका केसेस की तादाद 4195 और हलाकतें 45 हो चुकी हैं। अब ऐसे में ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है, जबकि इसी माह जो है वो उन्होंने वजीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात की। उस पर भी बहुत से सवालात हो रहे हैं कि क्या वजीर आज़म इमरान खान का कोरोना टेस्ट होना चाहिए, क्या वो करवाएंगे। उनके डॉक्टर भी उनको एडवाइस कर रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। माह मई को इस वबा के फैलाव के हवाले से बहुत ही खतरनाक करार दिया गया है। चेयरमैन NDMA का कहना है कि कोरोना वायरस की नई लहर के लिए मई अहम तरीन होगा। हज़ारों ICU बेड्स तैयार हैं, ताहम अगर लॉकडाउन की बात की जाए तो अवाम की एक बड़ी तादाद सड़कों और बाज़ारों में नज़र आ रही है। अब इस तमाम तर सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हमारा बुनियादी सवाल कुछ यूँ है कि कोरोना के बढ़ते केसेस को देखते हुए क्या हुकूमत लॉकडाउन में नरमी के फैसले पर नजरसानी करेगी। हमारे एनालिस्ट के पास हाँ या नहीं का ऑप्शन मौजूद है और पैनल पर हमारे साथ आज मौजूद हैं मज़हर अब्बास साहब, हसन निसार साहब, महमद सरफराज साहिबा, इरशाद भट्टी साहब, सलीम साफ़ी साहब और बाबर सत्तार साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। हसन निसार साहब, आपको क्या लगता है, जिस तरह से लोग लाइटली ले रहे हैं कोरोना को और लॉकडाउन को, क्या नरमी ठीक फैसला? देखिए, आपने कहा है नरमी की बात आप कर रहे हो, तो ये केस किसी भी किस्म की नरमी वाला है ही नहीं, चाहे मुकाबले पे कितना ही न्यूसेंस वैल्यू रखने वाला कोई ग्रोह या फर्द हो। पहली बात, फैसल ईदी केस से समझ जाना चाहिए कि ये वायरस बल्दियत नहीं देखता, ये मजहब भी नहीं देखता, ये मकाम भी नहीं देखता। और फरमाया मस्जिदें बैतुल्लाह की बेटियां हैं, तो मां के बारे में भी आप जानते हो, बेटियों के बारे में क्या फैसला हो रहा है ये भी आप जानते हो। इस एक जुमले पे गौर कर लें, आपको हर सवाल का जवाब मिल जाएगा और उसका अंजाम भी समझ आ जाएगा। बहुत जबरदस्त। भट्टी साहब, आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो यही है कि फैसल ईदी साहब का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया, वो वज़ीर आज़म से मिले, वज़ीर आज़म साहब को अपना टेस्ट करवाना चाहिए। कनाडा के वज़ीर आज़म को बेगम की वजह से वायरस लगा, ब्राज़ील के सदर से मिलने के बाद ट्रंप ने करवाया टेस्ट। बोरिस जॉनसन को वायरस लगा, इनकी गर्लफ्रेंड को वायरस लगा, इनके वज़ीर सेहत को वायरस लगा, इनका एडवाइज़र दौड़ गया। शहज़ादा चार्ल्स को जो मिलने आए थे लोग, जब शहज़ादा चार्ल्स का वायरस पॉजिटिव आया तो उन्होंने भी करवाए टेस्ट। बाकी मुझे समझ नहीं आती अपने हुक्मरानों की, इन्होंने हमें एहतियात सिखानी थी। ये सेल्फियों में, कैमरों में धड़ाधड़ तस्वीरें खिंचवा रहे हैं, राशन बांट रहे हैं, 20-20 लोगों के काफिले लेके जा रहे हैं। खुदा के लिए ना करें, ये ना करें, आपने तो हमें एहतियात सिखानी थी। आखिरी बात यह है कि जहाँ तक लॉकडाउन नरमी की बात है, मस्जिदों और तरावी पर नजर सानी की जाए, खुदा के लिए नजर सानी की जाए। वो कारोबार जहाँ रश ज्यादा, मेल मिलाप ज्यादा हो, वो ना किए जाएं। मुल्क में कोरोना ज़दा जोन बनाकर इन इलाकों में जहाँ कोरोना फैल रहा है या ज्यादा फैल रहा है, वहाँ इन इलाकों का मुकम्मल लॉकडाउन किया जाए। हुकूमत बाहर निकले, सख्ती करे, सजाएं दे, मगर मुकम्मल लॉकडाउन नहीं, ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते। अमेरिका, फ्रांस, रूस, ब्राजील में लॉकडाउन के खिलाफ मुजाहरे, और भारत जहां बहुत ज्यादा लॉकडाउन है, वहां 2001 दिन में 2000 केसेस आए। सारी बातें कर रहे हैं अपनी जगह, रास्ता लिहाजा दरमियानी रास्ता। आज MCQs थे, आप सब्जेक्टिव टाइप कर रहे हैं हल। मज़हर अब्बास साहब, आपसे यही सवाल, इकोनॉमी का चैलेंज दरपेश है, मजदूर दिहाड़ीदार तबका, राशन नहीं पहुंचा है, वो कैसे करेंगे गुजारा? देखिए, वो सारी चीज़ें अपनी जगह है। एक अगर फ़र्ज़ करें उसको नहीं पहुंच रहा राशन, ज़ाहिर है पहुंचाना चाहिए, कोशिश पूरी ये करनी चाहिए। अब वो बाहर निकलता है अपनी रोज़ी कमाने के लिए और उसको ये वायरस लग जाता है, उसके लिए तो आपने डबल प्रॉब्लम खड़ी कर दी। और मैं आज सुबह निकला, मैंने डिफेंस से यूनिवर्सिटी रोड तक गया, और यूनिवर्सिटी रोड पे आप यकीन जाने, बाकी तो चीज़ें छोड़ दें कि जी ज़रूरी है वो है, दोनों तरफ फलों के हर तरह के ठेले लगे हुए थे। कोई 1-1.5 हज़ार आदमी जो है वहाँ ख़रीदारी कर रहा था। ना ख़रीदने वालों ने मास्क पहने हुए थे, ग्लव्स पहने हुए थे, ना बेचने वाले ने मास्क पहना हुआ था, ग्लव्स पहना हुआ था। यानी जो चले वो ठेले वाले को तो छोड़ें, जो पढ़े लिखा तबका है, जो खरीदारी कर रहा है,
وہی احتیاط نہیں کر رہا. آپ چاہے آپ اس کو اسمارٹ لاک ڈاؤن کہیں, ان اسمارٹ لاک ڈاؤن کہیں, کریں نہ کریں, مجھے یہ بڑی خطرناک صورتحال لگ رہی ہے جس طریقے سے ہم اس کو لائٹلی لے رہے ہیں, اور اوپر کی سطح سے نیچے تک. اب آپ صرف تصور کریں کہ پرائم منسٹر فیصل عیدی سے چیک وصول کر رہے ہیں, نہ پرائم منسٹر نے گلوز پہنے ہوئے ہیں, نہ فیصل عیدی نے گلوز پہنے ہوئے ہیں. بڑی اہم بات یہ اور آج پھر اس کے بعد جب فیصل عیدی کا پوزیٹیو آ گیا تو پرائم منسٹر نے کیبنٹ کی میٹنگ پریزائیڈ کی. ٹھیک ہے, اس کے بعد ابھی انہوں نے جا کے میڈیا جو ہے وہ بات چیت سن رہے تھے. اس طرح سے احتیاط کرنی چاہیے. جب لیڈر یہ احتیاط نہیں کریں گے تو پھر آبویسلی. بابر ستار صاحب, آپ دنیا کے دیگر ممالک کو بھی دیکھ رہے ہیں جہاں پر کورونا اور اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اقدامات ہو رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے وہاں کی اکانومیز نے کس طرح سے پلان آؤٹ کیا, کس طرح سے انہوں نے کوشش کی کہ اپنی اکانومی کے پہیے کو بھی ساتھ ساتھ رکھا جائے رواں, اور پاکستان کو کہاں پر کیا چیز کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, پاکستان میں کوئی ریویو نہیں ہوگا اس پالیسی کا, کیونکہ ہم جب لاک ڈاؤن ہی ایفیکٹولی انفورس نہیں کر سکے تو اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا انفورس کریں گے. اسمارٹ لاک ڈاؤن انفورس کرنا بہت زیادہ مشکل کام ہے کمپیریٹیولی, بہت زیادہ ڈسپلن چاہیے آپ کو, سو وہ نہیں ہو سکے گا, پہلی بات. دوسری بات یہ, لاک ڈاؤن ہمیشہ ایک ٹیمپرری اسٹیپ تھا ساری دنیا کے لیے, جس میں آپ نے کچھ کام کرنے تھے, ٹیسٹنگ کر کے ایک ڈیزیز کو آئسولیٹ کرنا تھا, اس کی اسپریڈ کو ڈٹرمن کرنا تھا, ہیلتھ سسٹم کو تیار کرنا تھا. کچھ ملکوں نے یہ کام کیا, وہ اب کھولنے کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ان کے ہیلتھ سسٹمز تیار ہیں, جیسے جرمنی ہو گیا اور کچھ ملک ہیں, امریکہ کی کچھ جگہوں پہ یہ ہو رہا ہے. پاکستان میں تو لاک ڈاؤن کے درمیان ایسی کوئی تیاری نہیں ہوئی, نہ ٹیسٹنگ ہوئی, نہ آئسولیشن ہوئی, تو وہ اب کھولنے کی جو بات کر رہے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ لاک ڈاؤن کا کوئی فائدہ ہوا. تیسری بات یہ ہے کہ یہاں باقی ساری دنیا میں انسانی زندگی کی ایک ویلیو ہے, حکومتیں ریاستیں اسے ویلیو کرتی ہیں. پاکستان میں انسانی زندگی کی کوئی ویلیو نہیں ہے, اور اگر ہم نے یہ کنکلوڈ کر لیا کہ 40-50 ہزار لوگ مر بھی گئے تو کیا ہوا, تو پھر ہم کیوں لاک ڈاؤن کے اوپر نظر ثانی کریں یا اسے کھولنے کے اوپر نظر ثانی کریں؟ مر جائیں گے 50-60 ہزار لوگ اتنے بڑے ملک میں, کسے پتہ چلے گا. ٹھیک ہے محمل, آپ کو کیا لگتا ہے, کیا پاکستان نے جو لاک ڈاؤن کی اپرچونٹی ونڈو تھی اس کو کیش نہیں کیا؟ کیا صحت کے شعبے میں جو کرنا چاہیے تھا وہ اقدامات نہیں کیے گئے, تو پھر نرمی کیسے کریں ہم؟ دیکھیں رینا, آپشن تو میرا اس میں نہیں ہے, کیونکہ جو ہم نے پہلے 2 ہفتے ہم نے لاک ڈاؤن کیا وہ ٹھیک ٹائم پہ تھا, اور یہ تھا کہ وہ کافی اسٹرکٹ بھی تھا, جیسے بابر نے بھی مینشن کیا. لیکن جس طرح حسن صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جب انہوں نے لفٹ کر دیا, حالانکہ 1 ہفتہ یا ایٹ لیسٹ 2 ہفتے انہیں بڑھانا چاہیے تھا, تب انہوں نے ریسٹرکشنز ایز کر دی. ان ریسٹرکشنز کو ایز کرنے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب یہ جو ہے اس پہ نظر ثانی کریں گے؟ اور خدا نہ خواستہ میں یہ آپ کو کہوں کہ یہ نظر ثانی تب کریں گے جب اونٹ پہاڑ کے نیچے سے گزر چکا ہوگا, یعنی کہ جب اتنی بڑی کیٹاسٹروفی ہو چکی ہوگی, اللہ نہ کرے, لیکن جب کیسز اور ڈیتھس اتنی زیادہ ہو چکی ہوں گی, تب ان کو شاید نظر ثانی کرنی پڑے, اور تب ان کو اندازہ ہوگا کہ ان سے کتنی بڑی غلطی ہوئی یہ ریسٹرکشنز ایز کر کے. ٹھیک ہے, سلیم صافی صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ حکومت نے جو لاک ڈاؤن میں نرمی کا فیصلہ کیا ہے وہ صحیح ہے, یا محمل کی طرح آپ بھی سمجھتے ہیں کہ نظر ثانی کے بعد میں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے؟ دیکھیں, ایک دن پہلے جو لاک ڈاؤن ہوا تھا وہ حقیقی معنوں میں لاک ڈاؤن نہیں تھا. ٹھیک ہے, کاروبار بند کر دیے گئے تھے, لیکن اس دوران ہم نے درجنوں مناظر ایسے دیکھے ہیں کہ جنازے بڑے بڑے ہو رہے ہیں, اس میں ہزاروں افراد شریک ہیں, باقی لوگوں کا میل میلاپ جاری تھا. دیہات میں وہ اپلائی نہیں تھا, بڑے شہروں سے آپ جا کے ایون چھوٹے شہروں میں وہ اپلائی نہیں تھا. اس دوران ہم نے وزراء کو بھی بڑی بڑی تقاریب کا انعقاد کرتے ہوئے دیکھا, تو ایک تو حقیقی معنوں میں وہ بھی لاک ڈاؤن نہیں تھا. دوسرا جو بابر صاحب نے فرمایا کہ لاک ڈاؤن کے دوران جو تیاری ہونی چاہیے تھی, جو لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے تھا, جو SOPs بنانے چاہیے تھے, وہ ٹیسٹنگ ہونی چاہیے تھی, وہ بھی ہم نے نہیں کی. اور اب جو ہم نے اس کو ایز کر دیا ہے تو وہ برائے نام لاک ڈاؤن بھی ختم ہو گیا ہے. اور میں نے تو آج بھی اپیل کی ہے حکومت سے بھی اور علماء کرام سے بھی کہ یہ جو تراویح کے بارے میں فیصلہ کیا ہے, اللہ کا واسطہ اس پہ نظر ثانی کرے. ایک طرف اگر یہ لاک ڈاؤن کی نرمی ہو اور دوسری طرف تراویح بھی ہو, تو ہم
खतरनाक खाकम बदहन अदा ना करे, लेकिन हम खतरनाक सूरत हाल में जा सकते नहीं का ऑप्शन आप भी ले रहे हैं। हमें अब अगले सवाल की तरफ बढ़ना है। IPPs से मुतल्लिक ये सवाल है। एक और रिपोर्ट जो कि पब्लिक करने का हुक्म दिया गया है, वजीर आज़म इमरान खान को पेश की गई इजाफी बिजली मुनाफाजात रिपोर्ट में हैरत अंगेज इंकशाफात का सिलसिला जारी है। इस रिपोर्ट के मुताबिक 30 साला टैरिफ के तहत पोर्ट कासिम और साहिवाल को में जो कोल प्लांट्स थे उनको 483 अरब रुपए का इजाफी मुनाफा उन्होंने कमाया। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि इजाफी मुनाफे की सारी रकम बिजली सारिफीन की जेब से जाएगी। नेपरा और सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी इन पावर प्लांट्स के मुनाफाजात बढ़ाने के जिम्मेदार हैं। कराची और साहिवाल के इन बिजली मंसूबों में चीन और कतरी कंपनीज भी सरमायाकार हैं। महंगी बिजली और गर्दिशी कर्ज की वजूहात जानने के लिए वजीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर साबिक चेयरमैन SECP मोहम्मद अली ने एक 9 रुकनी कमेटी कायम की गई थी और कमेटी ने गुज़श्ता रोज़ 300 सफ़हात पर मुश्तमिल एक तहकीकाती रिपोर्ट वजीर आज़म इमरान खान को पेश की। ऐसे में हमारा सवाल कुछ यूँ है कि आटा चीनी बहरान रिपोर्ट के बाद अब बिजली मुनाफा रिपोर्ट सामने आई है। मुल्की और गैर मुल्की बड़ी कंपनीज के नाम इसमें शामिल है। इस रिपोर्ट का क्या होगा? ओपन ऑप्शंस है हमारे पैनलिस्ट के पास। सलीम साफी साहब, आपसे आगाज करते हैं। सवाल आटा चीनी बहरान वाली रिपोर्ट्स वाला ही है कि क्या सिर्फ जिम्मेदारान जो है वो IPPs हैं या फिर जो सहूलतकार थे उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई होगी? देखिए, एक तो ये इस बात की तस्दीक हो गई जो हम अरसे से कह रहे थे कि कभी यहाँ पे सिर्फ नवाज शरीफ को टारगेट किया जाता है, कभी जरदारी को टारगेट किया जाता है, लेकिन इस हमाम में सब नंगे हैं। तो उस बात की तस्दीक हो गई कि इस बहती गंगा में नून लीग वालों ने भी हाथ धोया है, पीपल्स पार्टी वालों ने भी हाथ धोया है, और जिस तरह वो चीनी वाले मामले में नंबर 1 पे PTI आ रही थी, तो यहाँ पे भी PTI नंबर 1 आ रही है। तो एक तो ये है कि कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड जो अभी तक का इस हुकूमत का ट्रैक रिकॉर्ड है वो कभी भी उन्होंने नहीं किया है, बल्कि अपनों को बचाया है और दूसरों को फंसाया है। तो एक अभी जहांगीर तरीन जी के टारगेट बन गए, उसको सिर्फ मिसाल बनाया जाएगा। तो एक तो हुकूमत का इम्तिहान होगा कि क्या वो सिर्फ जहांगीर तरीन नहीं बल्कि अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई करते या नहीं। दूसरा जो आपने सहूलतकारों का जिक्र किया, ये सियासतदानों के नाम तो सामने आ जाते हैं, लेकिन ये लेकिन मेन सहूलतकारों के नाम नहीं सामने आते। हसन निसार साहब, आपको क्या लगता है, एक रिपोर्ट का फॉरेंसिक आना है, इस रिपोर्ट का क्या होगा? देखें, हमारी कौमी रिवायात के मुताबिक तो इस मुकद्दस रिपोर्ट का मज़ार बना के इस पे चरागा करने के बाद कवालियां होनी चाहिए। पहली कवाली हो तुम में गोरख धंधा हो, दूसरी कवाली है अल्लाह ही जाने कौन बशर है। बाकी भट्टी साहब इसमें ऐड कर देंगे। आखिरी बात सुन लें, हुजूर ने फरमाया था जब कुछ लोगों के पास जरूरतों से बहुत ज्यादा जमा हो जाए तो ये जान लो कि बहुत ज्यादा लोग बुनियादी जरूरतों से महरूम हो गए हैं। यही इस मुल्क की भूख, नंग, गुर्बत और कर्जों की असल कहानी है। ठीक है, मज़हर अब्बास साहब, वजीर आजम ने तो इसका फॉरेंसिक ऑडिट ऑर्डर कर दिया है। ठीक है, वजीर आजम ने तो इसका फॉरेंसिक ऑडिट ऑर्डर कर दिया है, लेकिन IPPs ये कह रही हैं कि जी ये एक साजिश है हमारे खिलाफ, ये हमारा आर्म ट्विस्टिंग की जा रही है। देखिए, पहली चीज़ तो ये कि रिपोर्ट बनी है, इंक्वायरी हुई है, इस रिपोर्ट को पब्लिक करने का फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। इसको पब्लिक भी होना चाहिए और इसके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं बैठानी चाहिए। आमतौर पे होता ये है कि अगर आपने किसी मसले को जो है वो खड्डे लाइन डालना हो या फाइल करना हो तो उस रिपोर्ट के ऊपर कोई इंक्वायरी बैठा दें। ये ऑलरेडी इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट है, इसे पब्लिक करना चाहिए। इसकी रिकमेंडेशंस की बुनियाद पर केस रजिस्टर होना चाहिए। जिनके हवाले से ये चीज़ है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बाकी तो ज़ाहिर है कानून अपना रास्ता लेगा, लीगल के हद तक मामलात आगे जाते हैं, लेकिन आपने अगर कहीं से इंक्वायरी करवाई है तो उसका अल्टीमेट जो वो होता है वो यही होता है कि एक रिपोर्ट पब्लिक हो और उस पर केस रजिस्टर हो और बाकी चीज़ें आगे बढ़ें। बाकी जो हसन साहब ने कहा वो पार्शली ठीक है, क्योंकि नॉर्मली हमारे यहाँ इंक्वायरी रिपोर्ट इसीलिए होती है कि इसमें कुछ ना हो। ठीक है, इरशाद भट्टी साहब क्या समझते हैं, क्योंकि IPPs तो एक तरफ कह रहे हैं कि अगर टैरिफ्स रिवाइज हुए तो हम उसके ऊपर नहीं अमल दरामद करेंगे और फ्यूचर इन्वेस्टमेंट को भी वो असरअंदाज कर सकता है। निजी बिजली घर डाका रिपोर्ट,
وہی جہانگیر ترین صاحب جو چینی میں بھی تھے وہی ادھر بھی ہیں، وہی رزاق داؤد صاحب جو چینی اور ایکسپورٹ کے سبسڈیز کے روئے رواں تھے وہ ادھر بھی ہیں، وہی خسرو بختیار صاحب ادھر بھی ہیں وہی ادھر بھی ہیں، وہی سلمان شہباز ادھر بھی ہیں جو ادھر بھی ہیں۔ ہاں اس میں ایک نئے ہیں جو ندیم بابر صاحب ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر، وہ اس میں نئے ہیں۔ ان ظالموں نے 180 روپے گنا خریدا، گنے سے چینی بنائی، چینی اور اس گنے کے پھوک سے آگے انہوں نے یہ آئی پی پیز لگائے، اربوں کمائے۔ 1 ارب روزانہ کا ہو رہا ہے جی ان کو فائدہ، اور 1 ارب روزانہ کا دے رہی ہے یہ حکومت ایکسٹرا۔ چینی سکینڈل کی فرانزک رپورٹ 4 دن رہیں گے، نیب نے نوٹس لے لیا۔ اس کے بعد آٹا گندم سکینڈل رپورٹ ہے، اس کے بعد یہ جو ہے 200 ارب سالانہ گھپلے والا پاور سیکٹر ہے، اس کے بعد قرضہ کمیشن رپورٹ ہے، اس کے بعد قرض معافی رپورٹ ہے، 10 والیمز پاناما رپورٹیں پڑی ہوئی ہیں، 25 والیم جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ پڑے ہوئے ہیں، بے نامی جائیدادیں، بے نامی اثاثے، بے نامی اکاؤنٹس، بے نامی کاروبار، بے نامی ٹیٹیاں، 50 سے زیادہ میگا کرپشن سکینڈل، وہ سب بھی پڑا ہوا ہے۔ خزانہ صاف، دامن صاف۔ ہاں اگر کچھ کرنا ہے تو اس کرونا زدہ وائرس زدہ نظام کو، اس جمہوریت کو، اس قانون کو 6 ماہ کے لیے کوارنٹین میں رکھیں۔ لیکن محمل پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اتنی بڑی بڑی رپورٹس پبلک کی گئی ہیں، سامنے لائی گئی ہیں، اور اس میں اتنے بڑے بڑے نام شامل ہیں۔ جی بالکل علینا، میرے خیال کے اندر تو ان کو رپورٹ پبلک کرنی چاہیے، اور کریں گے بھی، کیونکہ دیکھیں جو کر رہے ہیں، وزیر اعظم نے حکم دے بھی دیا، کر رہے ہیں۔ جی بالکل، اسد عمر صاحب نے بھی کہا تھا، وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا جو بھی وہ ڈیسائیڈ کریں گے۔ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ کرنی بھی چاہیے، کیونکہ بات یہ ہے کہ جو پچھلی رپورٹ تھی اس کے بعد ان کو چند دھمکیاں بھی ملی، چند پرسنل بھی اس طرح کی تھریٹس کے آپ کے بہت سارے راز ہیں ہمارے پاس اور ہم پھر وہ بھی پبلک کر دیں گے، آپ کو اندازہ ہے ہی کہ کہاں سے وہ بات آئی ہوگی۔ لیکن وزیر اعظم جو تھے وہ ٹس سے مس نہ ہوئے، تو میرے خیال میں وہ اس کے اندر بھی نہیں ہوں گے۔ اس کے اندر ان کے اپنے مشیر تو ہیں، لیکن جس طرح پچھلی رپورٹس کے اندر بھی ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایکچولی اس کے اندر بھی وزراء تھے اور ان کے پارٹی کے لوگ تھے، لیکن بیہائنڈ دا سینز کون تھے جنہوں نے یہ سب فیسیلیٹیٹ کیا؟ تو فیسیلیٹیٹرز کو جو ہے ان کو ضرور سزا ہونی چاہیے، ان لوگوں کے ساتھ ساتھ بھی کہ جن کے اوپر بعد میں آتا بھی ہے الزام، جو پورا ثابت اگر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، بابر ستار صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو 25 کے ہمیں فیصلے کا انتظار ہے ایک رپورٹ کے اوپر، اب اس کا بھی فورنزک ہوگا، اس کے بعد ہم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ دوسری جو انکوائریز ہیں وہ نیب ٹیک اپ کر رہا ہے، کیا یہی طریقہ کار ہے سزا دینے کا، یا نیب ہی ٹیک اپ کرے، کیا کچھ اور بڑی بھی ہم کارروائی کر سکتے ہیں، خاص طور پر آئی پی پی کے معاملے پر بھی؟ اب دیکھیے وچ ہنٹ کریں گے ہم اور الٹیمیٹلی ہوگا کچھ نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کا فریمنگ سوال کی غلط ہے۔ فیسیلیٹیٹر بزنس ہاؤسز ہیں، اور جو ایکچولی جو ڈیسیشن میکرز ہیں وہ خود حکومت ہے، کیونکہ یہ تو پورا ریگولیٹڈ سیکٹر ہے۔ اگر آپ بجلی گھر لگاتے ہیں تو آپ نے ٹرانسمیشن کے لیے جس کمپنی سے کانٹریکٹ کرنا ہے وہ حکومت چلاتی ہے، ڈسٹریبیوشن کمپنی حکومت چلاتی ہے، ٹیرف نیپرا بناتی ہے، وہ حکومت کا ریگولیٹر ہے۔ تو کس سٹیج کے اوپر آپ بزنس مین کو جا کے کہیں گے؟ پالیسی اگر آپ کو بجلی چاہیے تھی، آپ نے کہا کاسٹ پلس 22% کے اوپر آپ بجلی گھر لگا لیں، آج ہم کہہ رہے ہیں جی بڑے مہنگے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ آپ ایک پالیسی بناتے ہیں، وہ پالیسی اب غلط ہے، تو پالیسی کو ریویو کر کے ریوائز کرنے کی ضرورت ہے۔ سی پیک کے اوپر کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھا پچھلے 10 سالوں میں، ابھی بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، آگے بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ اور ملک شامل ہیں اس میں۔ اور پھر پچھلے منصوبوں میں جس میں ریشنٹ ہوا، بے شک وہ رینٹل پاور ہو، بے شک وہ کارکے ہو، اس میں جب آپ کانٹریکٹس کو ختم کرتے ہیں، لوگ انٹرنیشنل عدالتوں میں جاتے ہیں اور جو جرمانے ہوتے ہیں اس کے ساتھ ہم ڈیل کر رہے ہیں۔ تو یہ وچنٹ کے بجائے اگر آپ نے پالیسی ریویو کرنا ضرور کیجئے، نیب شیب کو پیچھے لگائیں گے ہوگا کچھ نہیں، نقصان اکانومی کا۔ ٹھیک ہے، یہاں پر ہم چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد آ کے 2 بہت ہی اہم سوال ہمارے پاس اور ہیں، اس پہ بھی ریپڈ فائر جواب لیں گے اپنے اینالسٹ سے۔ ٹیک اے بریک۔ وزیر اعظم عمران خان نے قومی امور پر اظہار خیال کیا ہے اور کورونا وائرس سے متعلق انہوں نے ڈیٹیلڈ بریفنگ دی۔ رمضان المبارک سے متعلق انہوں نے خاص طور پر عوام کو تنبیہ کی ہے کہ اگر وہ مساجد میں جانا چاہتے ہیں، تراویح کے لیے وہ مساجد کا رخ کرنا چاہتے ہیں، عبادات جاری رکھنا چاہتے ہیں رمضان میں، تو پھر ان کو جو 20 نکاتی ایجنڈا دیا گیا ہے صدر مملکت اور علماء کے درمیان میں جو اجماع سے 20 نکات سامنے آئے ہیں، اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہوگا، ورنہ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی تنبیہ کی ہے کہ مساجد کو بند کر دیا جائے گا اگر وائرس کا پھیلاؤ زیادہ ہوا۔ اس پر ہمارا بنیادی سوال کچھ یوں ہے کہ کیا رمضان میں کورونا کا پھیلاؤ کا خدشہ درست ہے، ہاں یا نہیں کے آپشنز ہیں ہمارے اینالسٹ کے پاس۔ حسن نثار صاحب، سب سے پہلے آپ کے پاس آنا چاہوں گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے بڑے کلیئر الفاظ میں کہہ دیا ہے، لوگوں پر انہوں نے ذمہ داری عائد کی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ لوگ اس ذمہ داری کا مظاہرہ کر پائیں گے جو وزیر اعظم ان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔
जो झक मारी है 70-72 साल लोगों पर शरह खानगी देखो इस मुल्क की। अभी मदर अब्बास साहब बता रहे थे क्या देख के आए हैं। और सदर या वजीर आजम का काम ब्रीफिंगें देना नहीं है, ऐसे मामलात में फैसला दें और हर चीज से बेनियाज होकर फैसला दें और मेरिट पे दें। लोग नहीं बिहेव करेंगे, ये रिकॉर्ड पे हो ये बात, सवाल ही नहीं पैदा होता। ना तमीज, ना कोई एजुकेशन, ना तहजीब, ना कोई ग्रूमिंग, ना कोई है ही कुछ नहीं। ये पढ़े लिखे लोगों की बात मदर अब्बास साहब ने अभी आपको बताई तो है, उसके बाद को कसर रह जाती है। ठीक है इरशाद भट्टी साहब, आपको क्या लगता है, रमजान में खर्चा जाहिर किया जा रहा है, वैसे ही मई के माह में के तादाद बढ़ेगी कोरोना केसेस में, ऐसे में ये जिम्मेदारी लोग निभा पाएंगे? वज़ीर आज़म क्लियर नहीं है, कंफ्यूज हैं, रियासत हुकूमत क्लियर नहीं है, डरी हुई है, सहमी हुई है। इन 20 नुकात पर अमल कौन कराएगा, किसने अमल करना है, किसने अमल करवाना है? रमज़ान, मस्जिदें, हम लोग, हमारे मिजाज, इबादत, कोरोना फैलेगा। जो कौम कहती है कि मुसाफे से कोरोना नहीं फैलता, जो कौम कहती है बाजमात नमाज से कोरोना नहीं फैलता, जो कौम कहती है इसराइल और अमेरिका की साजिश है, वो रोकेगी। और अभी हसन निसार साहब ने सुनाया है कि हदीस सुनाई है कि मस्जिदें बैतुल्लाह की बेटियां हैं, तो माँ जो बैतुल्लाह है वहाँ क्या हुआ, खाना काबा में, मस्जिद नबवी में क्या हुआ? मुसलमान मुल्कों में फ़र्ज नमाजें और जुमे पे पाबंदी लग गई, बाजमात पे, मंदिर, गुरुद्वारे, चर्च बंद पड़े हैं। कहीं किसी ने कोई मुशावरत की? कहीं हुकूमत और उलमा आपस में बैठे? जान माल रियासत और हुकूमत का काम होता है, जान माल के हवाले से फैसला करना हुकूमत का काम है। इमाम काबा कह चुके हैं कि घरों में इबादत करें, मुफ्ती आजम कह चुके हैं कि घरों में इबादत करें, जामिया अल अज़हर का फतवा आ गया है। जालिमों बस कर दो, जो मजहब को ठेकेदारी बनाते हो वो भी बस कर दो, और हम पे डरे हुए और सहमे हुए हुक्मरानों आप भी बस कर दो। ठीक है सलीम साफी साहब, एक मौका है, लोगों के पास चॉइस दी गई है उनको, जिम्मेदारी का शायद मुजाहिरा कर दें, मसाजिद ना बंद हो। ये जो हुकूमत ने फैसला किया है कुछ लोगों के ब्लैकमेलिंग में आके, इस पे 1% भी अमल नहीं हो सकता। कौन होगा वो जिम्मेदारी भी नहीं बताई गई है कि क्या ये आइमाए मस्जिद की जिम्मेदारी होगी या पुलिस की, कि जो आके इस चीज को इंश्योर कराए कि 6 फुट पे खड़ा होना है और 50 साल से ज्यादा के उम्र के नहीं आएंगे। दूसरी बात जो भट्टी साहब ने बड़ी सही बात की कि चलो ये रियासत पहले तो चंद लोगों के हाथों ब्लैकमेल हो जाती है, अब एक शख्स जो मरकजी रोहित कमेटी का जब से हम पैदा हुए उसके चेयरमैन है, हर साल हमें दर्ज देता है कि मेरी बात इसलिए मालूम कि मैं रियासत का नुमाइंदा हूँ, मैं पोपलजोई को नहीं मानता पठान हो के भी, और इनकी इख्तितार इसलिए करता हूँ कि ये रियासत का नुमाइंदा है। वो रियासत से फैसले से 3 दिन पहले ऐलान कर लेता है कि नहीं मैं तो लॉकडाउन खत्म करूंगा। ठीक है आपका पॉइंट आ गया सलीम साफी साहब। मज़ा साहब, आपको क्या लगता है? देखिए, जिस कौम ने 72 साल में कई ईदें मनाई हों सिर्फ चांद की कंट्रोवर्सी पे, उस कौम से आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो बड़े नज़्म ज़ब्त से, डिसिप्लिन से रहेगी? कभी इस कौम को डिसिप्लिन में लाया ही नहीं गया। और मैंने आज देखी ना, मैं हैरान रह गया। और ये जिन लोगों को मैंने देखा, मैं तो बहुत हैरान था कि, और रमज़ान, अभी तो रमज़ान में हफ्ता भर है, अभी सूरत हाल ये, और रमज़ान में आप अंदाज़ा कर सकते हैं ये मिजाज नहीं है हमारा कि हम डिसिप्लिन हों, ये हमारा मिजाज नहीं है कि हम कतार में लगें, ये हमारा मिजाज नहीं है कि हम रेड सिग्नल पे रुकें। उलमाए कराम को ये बिल्कुल, सलीम साफ़ी साहब ने जो अपील की है, उलमाए कराम को सीरियसली इस पे सोचना चाहिए। घरों में इबादत करें, आप टेलीविजन से तरावी नशर करें, लोग जो है वो बाजमात होके तरीके कार कर लें। आप कहीं नहीं मेंटेन कर सकते, ये नहीं है, जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना होगा। महमल, आपको क्या लगता है, लोग तो कह रहे हैं कोरोना शोरोना कुछ है ही नहीं, ये लोग जिम्मेदारी का मुजाहिरा कर सकेंगे? देखिए अलीना, पहली बात तो आपने खदशे का पूछा, खदशा बिल्कुल दुरुस्त है, और ये अल्लाह ना करे, जैसे मैंने पहले सवाल में भी कहा कि अनफॉर्चुनेटली हम एक बहुत बड़े डिजास्टर की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि इतना इस तरीके से फैलेगा। लेकिन बात वही होती है, रियासत को ये फैसले करने होते हैं, ये हुकूमत को फैसले करने होते हैं। आज हुकूमत बैठकर अगर वार्निंग या धमकी दे रही है ना कि हम फिर बंद भी कर सकते हैं, ये तब बंद नहीं कर सकेंगे, क्योंकि आप मुझे बताइए कि जब कोई मस्जिद से जमात पढ़ के निकलेगा या तरावी और वो नहीं SOPs फॉलो करे, कौन सा पुलिस वाला, जो हुकूमत तो उनके खिलाफ कोई एक्शन ले नहीं सकती, तो पुलिस वाला कौन से डर के मारे कुछ करेगा? नहीं करेंगे यार। यहाँ पर हम बड़े जज्बाती लोग हैं और मजहबी जुनून तो हमारे ऊपर वैसे ही बड़ा सवार होता है, तो ये चीजें गवर्नमेंट को फैसले करने थे, और ये इनको पहले। वेरी वैलिड पॉइंट। बाबर सत्तार साहब की तरफ लेके चलते हैं। बाबर सत्तार साहब, क्या लगता है आपको, महमल की तरह यही समझते हैं कि नहीं, बाद में कोई नजरसानी नहीं हो सकेगी, बाद में नहीं बंद करा सकेंगे?
ابھی نہیں کرا سکے تو بعد میں کیسے کرائیں گے؟ دیکھیے بات یہ نہیں ہے کہ لوگ بے وقوف ہیں یا ڈسپلن نہیں ہے. آپ نے اصول بنایا کہ 3 فٹ کا فاصلہ رکھیں, ایک نمازی آئے گا 3 فٹ کے فاصلے کے لیے جگہ نہیں ہوگی تو واپس گھر چلا جائے گا, ظاہر ہے وہ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائے گا. تو آپ ایک ایسا اصول بنائیں, حج کے درمیان سٹیمپیڈ ہو جاتی ہے تو آپ لوگوں کو کہیں گے کہ بے وقوف ہے. بھائی سسٹم اگر آپ ٹھیک اور سیف نہیں بنائیں گے تو لوگوں کو تکلیف ہوگی. ایک وبا ہے جو پھیلتی ہے قریب آنے سے, آپ ایک موقع کریٹ کر رہے ہیں اور لوگ کریں گے. رمضان کا مہینہ ہے, یہ ایمان کا تو ایشو اور مذہب کا ایشو نہیں ہے, یہ تو سائنس کا اور بیسک کامن سینس کا ایشو ہے نا. آپ نے جو اجازت دے دی اس سے ڈیزاسٹر ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے ایک بہت اہم ایشو پہ بات کرنی ہے, ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, اس کے بعد بات کریں گے. آپ کو بتائیں کہ حکومت نے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کا عندیہ دیا ہے, بلکہ اس سلسلے میں ایک آرڈیننس بھی آنے جا رہا ہے. اس کے تحت تمام سامان کا 50% جرمانہ ہوگا جو بھی ذخیرہ اندوزی کرے گا, اور ذخیرہ اندوزوں کی نشاندہی کرنے والوں کو انعام بھی دیا جائے گا. جو کل رقم بنے گی اس کا 10% انعام کے طور پر ان کو دیا جائے گا. اب سوال ہمارا کچھ یوں ہے کہ کیا حکومت کا ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے یہ اقدام درست ہے, ہاں یا نہیں کے آپشنز ہیں. حسن اسرار صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں اقدام تو 100% درست ہے, لیکن اس میں فائرنگ اسکواڈ کی کمی ہے. بس یہ ہم تھرو. ٹھیک ہے, مظہر عباس صاحب. دیکھیے یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے گٹکے کے خلاف اکثر ہمارے یہاں ایک ایکشن ہوتا ہے, گٹکے کو پہ پابندی لگائی دی, اس کے بعد پان کی دکان سے اٹھا لیتے ہیں, جہاں گٹکا بن رہا ہوتا ہے وہاں چھاپا نہیں مارا جاتا. یہی ذخیرہ اندوزی والی ہوگی. جب کوئی سخت قانون بنتا ہے نا تو اس میں صرف جو لیبر انسپیکٹرز, فوڈ انسپیکٹرز, ان کے مزے ہو جاتے ہیں, باقی کچھ لوگوں کو پکڑ لیا جائے گا, کچھ کو فائن کر دیا جائے گا, لیکن صحیح معنوں میں جو لوگ ہیں ان ساری وارداتوں کے پیچھے ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا. اس لیے مجھے اس چیز کا امکان بہت کم ہے کہ اس قانون پہ صحیح معنوں میں عمل. قانون اچھا ہے, بہت سے اور بھی قانون بڑے اچھے ہوتے ہیں, لیکن اس سے فائدہ صرف ان کو ہوتا ہے جو انسپیکٹرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ارشاد بھٹی صاحب, فائدہ اٹھانے والے اس سے بہت لوگ ہوں گے. ایکچولی اس قانون میں کیا کچھ اور مزید ایڈیشن ہو سکتی ہے آرڈیننس میں جس سے اس کو اور مؤثر بنایا جا سکے؟ بالکل ہو سکتی ہے, اور مسنگ بھی چیزیں ہیں. ذخیرہ اندوزوں کو جرمانہ, نشاندہی کرنے والوں کو انعام, ٹھیک بات ہے. مسنگ کیا چیز ہے کہ 6 ماہ سال قید ہونی چاہیے تھی. مسنگ کیا چیز ہے کہ 5 سال جو ذخیرہ اندوز پکڑا جاتا 5 سال اس کو کاروبار کرنے کی اجازت نہ دی جاتی. مسنگ کیا ہے کہ جو ذخیرہ اندوز پکڑا جاتا ان کی چوکوں, چراہوں, گلیوں, محلوں میں تصویریں لگا کر اوپر لکھا جاتا یہ ہیں وہ مسلمان جو رمضان المبارک میں ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں, یہ ہیں وہ ہمارے مومن جو کرونا وبا میں جنہوں نے ذخیرہ اندوزی کی. مسنگ کیا ہے, ان کے انٹرویوز نشر کروائے جائیں اور انہیں شرمندگی یا بہادری ایوارڈ دیا جائے اور ان کے نام رہتی دنیا تک ہر ان کی یادگاریں یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں اقدام درست ہے لیکن کافی چیزیں اس میں سے مسنگ ہے. بابر ستار صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ مظہر صاحب کی بات آگے بڑھاتے ہوئے دیکھیے قانون ایک ٹول ہوتا ہے, ایک اوزار ہے, آپ اسے اچھے کام کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں, برے کام کے لیے بھی. اگر اس قانون کو ایمانداری کے ساتھ اور فیئرنس کے ساتھ لگایا جائے گا تو ٹھیک بات ہے, وہ جس مقصد کے لیے بنا ہے اس کے لیے استعمال ہوگا. اگر آپ اس سے پکڑ کے صحافیوں کو بند کرنا شروع کر دیں گے, اپوزیشن لیڈرز کو بند کرنا شروع کر دیں گے تو ظاہر ہے وہ قانون برا ہو جائے گا. سو ٹھیک ہے, پروپورشنٹ طریقے سے ضرور اقدام کریں. ایک امپورٹنٹ چیز ہے, ذخیرہ اندوزی کو روکنا ضروری ہے, لیکن یہ معذرت کے ساتھ میں بھٹی صاحب سے نہیں اگری کرتا کہ چوکوں پہ نکال کے لوگوں کو ماریں اور یہ کریں. اس طرح سے نہیں چیزیں ختم ہوتی. ٹھیک ہے, محمل. تو نہیں لوں گی کیونکہ ایک چیز ہے کہ ان کو ڈیفائن کرنی چاہیے کہ ذخیرہ اندوزی کیا ہے. اب میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں کہ کاٹن سیڈ آئل جو ہے وہ 3 مہینے لگتے ہیں, اس کے بعد وہ 4 مہینے کا تقریباً بزنس ہوتا ہے, پھر یہ لوگ سٹور کر کے رکھ لیتے ہیں مالکان, کیونکہ گھی تو سارا سال بننا ہوتا ہے تو گھی مالکان کو, ملوں والوں کو یہ بیچتے رہتے ہیں. تو یہ گورنمنٹ کو ڈیفائن کرنا ہے. یہ بالکل مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے یہ آٹا کا ایشو جب ہوا تھا تو شہباز شریف صاحب نے وہ ڈی سی وغیرہ اور جو ایڈمنسٹریٹر تھے کہ وہ جا کے آٹے کی ملوں پہ جا کے بیٹھ جائیں, وہ سستی روٹی اور وہ جو سارا سین ہوا تھا, تو مجھے لگ رہا ہے یہ اسی قسم کی نا ایک کوئی مکس کھچڑی بنا رہے ہیں جس کا فائدہ کوئی نہیں ہونا. ان کو پالیسی ڈیفائن کرنی پڑے گی کہ ذخیرہ اندوزی کیا ہے, 1000 بوری, 100 بوری, 200 بوری, کون سی چیزیں ہو سکتی ہیں, کون سی نہیں ہو سکتی. سو آئی تھنک دے ول ہیو ٹو ڈیفائن دس. وضاحت کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ. فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.